وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنفس الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج وقال تعالى وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل محترم دینی بھائیو بزرگو نوجوان ساتھیو عزت مآب اسلامی ماں اور بہنوں اللہ رب العزت کا ہم سبوں پر بے پایا کرم و احسان ہے جس کی توفیق سے اور جس کے انتخاب سے ہم اور آپ مومن اور مسلمان ہیں بے شمار درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی انتھک کوششوں اور قربانیوں سے ہم اور آپ تک اللہ کا یہ دین اللہ کی یہ امانت پہنچی ہے محترم دینی بھائیوں ایک مومن اور مسلمان کے اوپر ایمان اور عقیدے کے بعد سب سے پہلی اور سب سے بڑی ذمہ داری اور سب سے بڑا فریضہ جو عائد ہوتا ہے وہ پانچ وقت کی نمازیں ہیں اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو یہ ترتیب اور اسٹیپ بتلایا ہے کہ میرے صحابہ تم فلاں قوم کو دعوت دینے جا رہے ہو فلا قوم کو اللہ کی طرف بلانے جا رہے ہو دیکھو تمہاری دعوت کی ترتیب اور تمہاری اللہ کی طرف بلائے جانے کا جو اسٹیپ ہوگا وہ یہ ہوگا
कि सबसे पहले तुम्हें इस बात की दावत देनी है कि एक अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। जब इस अकीदे और ईमान को तस्लीम कर लें और मान लें तो फिर सबसे पहली जिम्मेदारी जो उन पर आयद होती है उन्हें ये बतलाना कि तुम पर दिन और रात में 5 वक्त की नमाजें फर्ज और वाजिब हैं। इससे पता चला एक मोमिन की अमली जिंदगी में सबसे पहली जो जिम्मेदारी है वो 5 वक्त की नमाजें हैं। इसलिए वो हमारे भाई जो बड़े हल्के में ये बात कह देते हैं कि सारा ईमान और सारा दीन नमाज में ही थोड़ी रखा है, उनके ईमान की शुरुआत ही गलत हो गई जिन्होंने ये कह दिया कि सारा ईमान नमाज में ही थोड़ी रखा है। एक मोमिन की अमल की शुरुआत ही यहीं से होती है और जिसकी शुरुआत ही गड़बड़ हो गई, जिसकी बुनियाद ही गलत पड़ गई, उसके आगे का ढांचा कभी सही नहीं हो सकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए तो ये तो दारुल अमल है, ये बुनियाद दारुल अमल की है, दारुल आखिरत में भी यही बुनियाद है कामयाबी की। आपने 12 हदीस सुनी होगी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पहला हिसाब व किताब जो एक मोमिन बंदे से होगा, गैर मोमिन का तो मामला साफ है, उनके लिए हिसाब व किताब का मतलब सिर्फ उन पर जुर्म आयद किया जाना है। जो सबसे पहला हिसाब और सबसे पहला सवाल होगा वो क्या होगा, इन्ना अव्वला मा युहासबु बिल अब्द यौमल क़ियामा अक्सरा, सबसे पहले 5 वक्त की नमाजों का सवाल होगा। अगर ये बुनियाद सही निकली तो आगे का मामला उसके लिए आसान होगा, अगर ये बुनियाद खोटी निकली, इस बुनियाद में फसाद और कमी और कोताही निकली तो फिर आगे उसके लिए बड़ी मुश्किलात हैं। इससे उन लोगों को अपने दिलो दिमाग को साफ कर लेना चाहिए जो ये बड़े हल्के में इस बात को कह देते हैं कि सारा ईमान और सारी जन्नत नमाज भी थोड़ी रखी है, तो उन्हें पता होना चाहिए कि इसके बगैर ईमान की बुनियाद कमजोर है, उस बुनियाद में कोई मजबूती और सलाबत नहीं है जिसकी बुनियाद सबसे पहले जिसकी ईंट ईमान के बाद नमाज के जरिए से न रखी जाए। मैं नमाज की तफसीली गुफ्तगू आज के खुतबे में नहीं बल्कि नमाजों में एक अहम नमाज जो एक मोमिन की शान है, एक मोमिन की पहचान है, एक मोमिन और मुनाफिक के दरमियान तफरीक करने वाली है, उस नमाज के ताल्लुक से मैं कुछ बातें आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। क्योंकि जो जो वक्त ये बढ़ रहा है हम सब नमाजियों का भी इम्तिहान चल रहा है, बहुत सारे नमाजी भी इस इम्तिहान में धीरे धीरे नाकाम होते जा रहे हैं। जैसे जैसे फज्र की नमाज का वक्त घट रहा है बहुत सारे बाकायदगी से भी नमाज पढ़ने वाले इस इम्तिहान में नाकाम दिख रहे हैं। इसलिए मैं इस नमाज के ताल्लुक से कुछ अहम बातें, इसकी जो अलग से खसूसियतें, जो इसकी अलग से फजाइल और इसके समरात और अजर और इसके छोड़ने और जाये करने पर जो अलग से सजा और वईदें हैं और इसके जाये होने के असबाब क्या हैं जिनकी वजह से एक मोमिन एक मुसलमान इस अहम इबादत को जाये कर देता है, उस पर कुछ रोशनी डालने की कोशिश की जाएगी। अजीज साथियों, ये एक मोमिन और मुनाफिक के दरमियान तफरीक करने वाली नमाज है, आदमी को निफाक से बचाती है। मैं नहीं कहता कि वो शख्स मुनाफिक हो गया, इसका फैसला तो अल्लाह फरमाएगा, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे भारी नमाज मुनाफिक पर कौन सी है, ईशा की नमाज और फज्र की नमाज। ईशा उसे नींद उसे नहीं पढ़ने देती, ईशा की नमाज से वो गाफिल नींद की वजह से रहता है और फज्र की नमाज में नींद उस पर गालिब रहती है, इसलिए इस नमाज से कोताह होता है। तो ये दो नमाजें एक ईमान और निफाक में फर्क करने वाली है, खास तौर से फज्र की नमाज। मालूम हुआ एक मोमिन की पहचान है, ये शान है, जो इस नमाज की पाबंदी करता है
گویا ایک مومنانہ کردار ادا کرتا ہے، اس کے اندر ایک مومن کی شان پائی جاتی ہے، اور جو اس سے کوتاہی کرتا ہے وہ منافقوں کے راستے پر چلتا ہے، وہ نفاق کے راستے پر چلتا ہے۔ اس لیے یہ پہلی سخت وعید ہے۔ نفاق آپ جانتے ہیں یہ اتنی سخت وعید ہے کہ منافقوں کا درجہ اللہ کا کہاں ہے؟ کافروں سے بھی نیچے ہے، مشرکوں سے بھی نیچے ہے۔ اس لیے ہمیں اس نماز کو چھوڑ کر کے منافقوں والا عمل نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اس کی فضیلت بیان فرمائی، آپ نے فرمایا من صلى الصبح جماعة فهو في ذمة الله تعالى، جو شخص فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے، صرف پڑھتا نہیں ہے، جماعت شرط ہے۔ کبھی آدمی کی نیند لگ گئی، نیند غالب آ گئی، ایک الگ معاملہ ہے، لیکن اکثر جس کی عادت ہے، جو فجر کی نماز میں نہیں آتا ہے، اس شخص کے لیے ہے یہ وعید ہے، اور اس شخص کے لیے فضیلت ہے جو باقاعدگی کے ساتھ فجر کی نماز میں جماعت میں حاضر ہوتا ہے۔ فہو فی ذمۃ اللہ تعالی، وہ اللہ کے ذمے اور نگرانی میں ہوتا ہے۔ ذمہ اور نگرانی کا کیا مطلب ہے؟ ایک مطلب اس کا یہ ہے کہ اس شخص سے کوئی چھیڑ چھاڑ نہ کرے، ورنہ اللہ رب العزت اس شخص کو چھیڑ چھاڑ کرنے والے کی گرفت کر سکتا ہے، وہ اللہ کے عذاب میں گرفتار ہو سکتا ہے۔ حضرت سالم بن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا ایک واقعہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایک موقع پر حجاج بن یوسف نے مجھے کسی آدمی کے قتل کرنے کا حکم دیا، میں اس کو لے گیا کہیں کنارے پر اور میں نے اس سے پوچھا افلیت الصبح، کیا تم نے فجر کی نماز آج پڑھی ہے؟ اس شخص نے کہا ہاں میں نے پڑھی ہے۔ کہا پھر میرے ہاتھ میں یہ طاقت نہیں ہے کہ میں تجھے قتل کروں، میرے ہاتھ میں یہ طاقت نہیں ہے کہ تجھے قتل کروں، اس لیے کہ تو اللہ کے ذمے میں ہے، اللہ کی نگرانی اور ضمانت میں ہے، اللہ کے ہاں سے تجھے ایک اسپیشل سیکورٹی ملی ہوئی ہے، میں اس ذمہ کو توڑ نہیں سکتا ہوں، جا میں نے تجھے چھوڑ دیا۔ حجاج بن یوسف کے سوال پر انہوں نے کہا جو شخص اللہ کے ذمہ اور اس کی نگرانی میں ہو، میں اسے کیسے قتل کر سکتا ہوں؟ تو ایک ذمہ کا ایک مطلب یہ ہے، دوسرا اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی خاص رحمت اور نگرانی اس پر ہوتی ہے جو شخص اس نماز کی پابندی کرتا ہے۔ جو بھی مرد و عورت اس نماز کی پابندی کرتے ہیں، اللہ کی وہ نگرانی میں ہوتے ہیں۔ اب جو اللہ کی نگرانی میں ہوگا، نہ اسے شیاطین انس نقصان پہنچا سکتے ہیں، نہ شیاطین جن نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ آج بہت سارے وساوس اور مسائل جو سماج میں ہیں، گھر گھر میں جو وبائیں پھیلی ہوئی ہیں، گھر گھر میں جو شیطانی چکر اور جن و بھوت کا بہت سارا مسئلہ اور مشکلات چل رہی ہے، اس میں ایک بڑا رول یہ بھی ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو اللہ کی ذمہ داری سے نکال دیا ہے، اللہ نے اپنی نگرانی کو ہمارے سروں سے ہٹا لیا ہے، پھر ہم پر چاہے شیطان حملہ کرے، چاہے انسان حملہ کرے، چاہے جنوں میں سے شیاطین حملہ کریں، چاہے انسانوں میں سے شیاطین حملہ کریں۔ آپ جانتے ہیں شیطانوں کی دو قسمیں ہیں، صرف شیطان وہ نہیں ہوتا ہے جو ہمیں دکھائی نہیں دیتا ہے، بلکہ شیطان انسانوں میں بھی ہوتے ہیں۔ آپ نے آخری سورہ نہیں پڑھی، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس، جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتے ہیں، ان شیطانوں سے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ وہ شیطان کون ہے؟ من الجنة والناس، وہ جناتوں میں سے بھی ہیں، وہ انسانوں میں سے بھی ہیں۔ تو ہمیں اگر حفاظت چاہیے دنیا میں شیطانوں سے، بگڑے ہوئے انسانوں سے، تو اس کا ایک واحد راستہ یہ ہے کہ ہم، ایک بہت بڑا ذریعہ اور سبب ہے کہ ہم فجر کی نماز کی پابندی کریں۔ میرے بھائیوں، میرے دوستو، اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں فرمایا جو میں نے پہلے پڑھی کہ ایک بھاری نماز ہے یہ منافقوں پر، اگر ان منافقوں کو پتا چل جائے، لو کان فیہما خیر، اگر انہیں معلوم ہو جائے کہ اس نماز میں کتنا بڑا خیر چھپا ہے، لاتوہما ولو حبوا،
तो नमाज में जरूर आते हैं, वो पैर से नहीं चल पाते हैं, तो घसीटते हुए आते, अपने सुरीन के बल चल के आते हैं, लेकिन हाजिर जरूर होते हैं, क्योंकि उन्हें पता नहीं है कि अल्लाह ने इसमें कितना बड़ा खैर रखा है, कितनी बड़ी इसमें नेकी रखी है, कितना बड़ा अज्र है। अगर ये पता चल जाता तो ये मुनाफिक भी पीछे नहीं रहते। हम तो मोमिन का है और ईमान के दावेदार हैं। अगर हम पीछे रहते हैं, इसका मतलब है कि हम इसकी फजीलत और इसके अजर से बहुत दूर हैं। मेरे भाइयों, इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स फजर की नमाज, इशा की नमाज व जमात अदा करता है, जिसने अदा कर दिया, मन सल्लल इशा जमातन फकअन्नमा काम निस्फल लैली, जिसने इशा की नमाज जमात से पढ़ी, गोया उसने आधी रात कयाम कर लिया, आधी रात उसने नमाज में गुजारी। और फिर जिसने इशा की नमाज, फजर की नमाज जिसने जमात से पढ़ ली, उसने पूरी रात नमाज में अपनी गुजारी। सो रहा है लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ पूरी रात वो नमाजी लिखा जा रहा है। ये इतनी बड़ी फजीलत है इस नमाज की मेरे भाइयों। अगर ये दो नमाजें हम पाबंदी से अदा करते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ हमारा सोना भी नमाज में लिखा जाता है। ये फजीलत है उस शख्स के लिए जो दोनों जब नमाजें बाजमात बाकायदगी से अदा करता है। इसी तरह आप देखें कितना बड़ा खैर अल्लाह ने इसमें रखा होगा। आपने फरमाया रकअत अल फजरी खैरुम मिन दुनिया वमा फीहा। ईमान वालों, फजर से पहले की दो रकातें जो हम सुन्नत के तौर पर अदा करते हैं, आपने फरमाया उन दो रकातों की कीमत अल्लाह के यहाँ खैरुम मिन दुनिया वमा फीहा। ये पूरी दुनिया और इस पूरी दुनिया में जितनी भी जायदाद, जितने भी मालो मता है, जितनी भी कीमती अशिया है, आप जहाँ सोच सकते हैं वो भी, जो नहीं सोच सकते हैं वो भी, जो इमेजिन कर सकते हैं, जो तसव्वुर और जिसका खाका बना सकते हैं, वो सारी चीजें आप सोच लीजिए, वो सारी चीजें एक तरफ, और ये दो रकातें इतनी कीमती हैं कि सारी दुनिया मिल करके उन दो रकातों की कीमत नहीं बन सकती है। मेरे भाइयों, हम और आप कारोबारी लोग होंगे, हम समझते हैं अगर हमारा कहीं 1-2 हजार रुपया कहीं नुकसान हो जाए तो हम सारे अपने दोस्तों से, मिलने जुलने वालों से उसे सैकड़ों बार जिक्र करते हैं। लेकिन हमें पता है कि हम रोजाना फजर की नमाज ही नहीं, उसकी दो सुन्नतें जाये करके अपनी पूरी दौलत नहीं, हमारा पूरा टर्न ओवर नहीं, बल्कि पूरी दुनिया के बराबर रोजाना अपना खसारा कर रहे हैं। इतनी बड़ी दौलत हमसे रोजाना जाये हो रही है, उन दो रकातों की इतनी कीमत है जो सुन्नत है, तो उन दो फरीदे का कितना मकाम होगा जो फर्ज के तौर पर हम और आप अदा करते हैं, हम इस दुनिया में सोच नहीं सकते मेरे भाइयों। ऐसे ही अल्लाह ने उस जन्नत की कीमत नहीं रखी है। अल्लाह ने इस अमल के बदले में, इन आमाल के बदले में जो दुनिया में हम करते हैं, जन्नत जो इतनी कीमती है, कितनी कीमती है, आपने फरमाया जन्नत में एक कमान की जगह जिसमें आदमी ना बैठ सकता है ना सो सकता है, एक कोड़े या छड़ी की जगह, उस छोटी सी जगह की, उस कता की अल्लाह के यहाँ इतनी कीमत है कि पूरी दुनिया मिल करके उस जन्नत के छोटे मकाम की बराबरी नहीं कर सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ऐसे ही वो कीमती शय, वो कीमती बदला हम सब के लिए, मोमिनों के लिए तैयार नहीं किया। तो ये हमारा है, ये बदला है इस नमाज का मेरे भाइयों, कि इस पूरी दुनिया की जायदाद मिल करके हम और आप अपनी नींद खराब करते हैं, अपना वक्त जाया करते हैं, रात को देर देर तक जागते हैं, हम अपनी ताकत से ज्यादा काम करते हैं, अपनी ताकत से ज्यादा भागते हैं कि कहीं हमारा 150 का नुकसान ना हो जाए, हम देर से सोते हैं, देर तक काम करते हैं, देर में घर आते हैं, देर से खाना खाते हैं, किस लिए? ताकि ज्यादा से ज्यादा हमारे हाथ में आ जाए। लेकिन आपको नहीं पता है कि उस फजर को जाये करके हम रोजाना कितना माल जाये कर रहे हैं मेरे भाइयों, इसलिए हमें आगाह हो जाने की जरूरत है। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस नमाज की फजीलत में फरमाया कि इस नमाज के छोड़ने वालों के लिए वही सुनाई है। आपने फरमाया जो शख्स फजर में नहीं उठता है तो उसके साथ क्या होता है, शैतान हर आदमी की बुद्धि में 3 ग्रहें लगाता है, 3 गांठ लगाता है रोजाना,
अगर आदमी फजर में उठता है तो उसकी उसकी एक गांठ खुलती है, वो उठा, उसने दुआ पढ़ी, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व इलैहिन नुशूर, उसकी तीन में से एक गांठ खुल गई। फिर उसने वुजू किया, अपनी जरूरियात से फारिग हुआ, उसकी दूसरी गांठ खुल गई। फिर उसने नमाज अदा की, उसकी तीनों गांठ खुल जाती है, तीनों गिरहें खुल जाती हैं। फिर फरमाया वो तैबन नफ्सी नशीतन तैबन नफ्सी, वो दिन में नशीत होता है, शैतान का कोई असर नहीं होता है, उसका दिलो दिमाग नशीत होता है, उसका दिलो दिमाग खुश होता है, उसके ऊपर सुस्ती के आसार नहीं होते हैं। लेकिन जो पड़ा रहता है, अल्लाह का खाया है और फजर में सोया है, उसके साथ क्या होता है, उसके एक तो शैतान उसके कान में ड्रॉप पेशाब करता है, दूसरे उसकी ये तीनों गिरहें तीनों गांठें खुलती नहीं है। फिर वो खबीसन नफ्स, उसका दिलो दिमाग खबासत से भरा रहता है, उसके दिलो दिमाग में फरहत व इंबिसात नहीं होता, उसके दिलो दिमाग में वो चुस्ती नहीं होती है, एक कसलान और सुस्ती का असर होता है जो इस नमाज में उठता नहीं है। ये वईद है, ये उन लोगों के लिए भी है जो बराबर मुसलसल अपनी नमाज अपने घरों में अदा करते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं नहीं मैं छोड़ता नहीं हूँ नमाज, मैं पढ़ता हूँ लेकिन थोड़ी ताखीर हो जाती है, थोड़ी सी ताखीर हो जाती है, घर में ही पढ़ता हूँ। मेरे भाई हो, बाज़ उलमा ने इस सिलसिले में बड़ा सख्त मौकिफ अख्तियार किया है और कहा कि जिसने बगैर किसी उज्र के इस नमाज को घर में अदा किया, इस नमाज को नहीं कोई भी नमाज, शरई उज्र के बगैर अगर कोई घर में अदा करता है तो एक मर्द की नमाज नहीं होती है जब तक कि वो मस्जिद में ना आए। आपने फरमाया, आपने उस हदीस में फरमाया था मैं उनके घरों को जला दूंगा। मेरा दिल ये करता है जो जमात में नहीं आते हैं मैं जाऊं नमाज पढ़ाने के लिए किसी को और खड़ा कर दूं और उनके घरों को लकड़ी लेकर जाऊं और आग का अंगारा लगा दूं, सब जल जाएं उसी में। ये वईद है उन लोगों के लिए जो जमात में हाजिर नहीं होते हैं। आप देखें, आपने उन लोगों को ये वईद सुनाई है जो हाजिर नहीं होते हैं जमात में। वो नबी जो अपनी एक उम्मती के बल्कि एक काफिर के ईमान न लाने पर बेचैन हो जाता था, उस नबी ने इतना बड़ा इरादा कर लिया कि मैं इनके घरों को इनको इनके समय जला दूंगा। आप देखें ये कोई आसान मौकिफ नहीं है नबी का। जिस नबी ने रात को रो करके अपनी उम्मत के लिए दुआएं की हों, जो अपनी उम्मत के मामलात को लेकर रात में दुआ करे और रोए, वो नबी कहे कि मैं अपनी इन उम्मत के अफराद को जला दूं जो नमाज में हाजिर नहीं होते हैं, इसका मतलब कि मामला बहुत सख्त है। मेरे भाइयों, हमें इस सिलसिले में कोताही अगर कर रहे हैं तो हमें इससे तौबा करना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बशिरिल मशाइन फी दुलम, उन लोगों को बशारा सुना दीजिए जो तारीखियों में नमाज के लिए मसाजिद की तरफ जाते हैं। किसकी बिन नूर इस्लाम में, एक मुकम्मल कम्प्लीट रोशनी की नूर की उन्हें बशारा सुना दीजिए। ये नूर जानते हैं कयामत के दिन मिलेगा। कयामत के दिन ऐसा होगा कि जिसके पास लाइट होगी उसी को सिर्फ दिखेगा, जिसके पास रोशनी होगी उसी को दिखेगा। दुनिया में हमारे पास अगर लाइट है तो हमारी लाइट की बरकत से कोई साथ में भी चले तो उसे भी दिखेगा, लेकिन कयामत के दिन की लाइट और रोशनी का मामला अलग है। इसलिए जिन हदीसों में जहाँ भी नूर की बशारत और उसकी फजीलत सुनाई गई है वो एक बहुत बड़ी नेमत है कयामत के दिन, इसलिए कि वो घटा अंधेरा होगा और खास तौर से उस पुल के पास जिसे हम पुल सिरात कहते हैं, जहाँ आदमी को रोशनी की जरूरत पड़ेगी, वरना उस खड्डे में गिरेगा जहाँ से निकलना तो दूर की बात है, गिरते ही जहाँ भून उठेगा वहाँ एक मोमिन को रोशनी की जरूरत पड़ेगी। आपने फरमाया जो इस रोशनी में जो इस तारीकी में निकलते हैं उन्हें कयामत के दिन रोशनी की बशारत सुना दीजिए। मेरे भाइयों, वो दिन ऐसा होगा कि मुनाफिक कहेंगे ईमान वालों जरा मेरी तरफ भी निगाह उठा लो, तुम्हारी रोशनी की बरकत से हमें भी रास्ता मिल जाए, हम भी निकल चले इसी में। उन गुरु नानक कबिस मिन नूरिकुम, वो कहा उससे कहा जाएगा
قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا, ہر جا یہاں سے اپنی روشنی خود تلاش کر کے لا, یہاں کسی کی روشنی سے دوسرا نہیں چل سکتا ہے, یہاں ٹار جس کے پاس ہے اسی کو صرف دکھے گا, کسی اور کو وہاں دکھنے والا نہیں ہے. تو یہ روشنی ملے گی اسے جو فجر کی نماز میں, اس تاریکی کی نماز میں حاضر ہوتا ہے. آپ دیکھیں قیامت کے دن جو بھی فضیلتیں ہیں, جو بھی سزائیں ہیں, جو بھی وہاں بدلے ہیں, کہیں نہ کہیں دنیا سے کچھ اس میں مماثلت ہے. آپ دیکھیں تاریکی میں آپ جائیں گے نماز پڑھنے تو روشنی ملے گی, آپ فجر سے سوئیں گے اس دماغ کی لذت کے لیے, اس دماغ کے سرور کے لیے, اپنے دل و دماغ کو لذت پہنچانے کے لیے, تو اسی دماغ کو مارا جائے گا. حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مجھے خواب میں دکھایا گیا ایک شخص سویا ہوا ہے, اس کے پاس ایک دوسرا آدمی بھاری پتھر لے کر بیٹھا کھڑا ہوا ہے, اسے پتھر لے کر مارتا ہے, اس کا سر کچل جاتا ہے, اس کا سر پوری طرح کچلا جاتا ہے, اس کے بعد وہ پتھر لڑک کے دور جاتا ہے, وہ شخص اسے اٹھانے جاتا ہے, تب تک اس کا صحیح دوبارہ اس کا سر پہلی حالت میں لوٹ آتا ہے, پھر اس پر تیزی سے مارتا ہے, پھر وہ کچل جاتا ہے, پھر پتھر اٹھانے جاتا ہے, تب تک اس کا سر پھر صحیح ہو جاتا ہے. کہا جبریل امین, یہ کون آدمی ہے جسے یہ بار بار سزا دی جا رہی ہے؟ یہ معمولی بات ہے, آپ کے ہمارے کسی کے سر کو اگر کسی ہیوی اور بڑی گاڑی یا بڑے چٹان کے نیچے دبا کر کے اسے کچل دیا جائے, آپ دیکھیں اس کی جان کا کیا عالم ہوگا. اور ایک بار ہو تو مصیبت سے چھٹی مل جائے, بار بار یہ عمل دہرایا جائے گا, اس شخص کو جو اپنی سرور کے لیے اپنی ذہن کو راحت پہنچانے کے لیے دیر تک سوتا ہے اور دن نکلنے کے بعد اٹھتا ہے, اس کے لیے یہ اس کے لیے عقاب ہے, ان مردوں کے لیے, ان عورتوں کے لیے. اس لیے میرے بھائیوں ہمیں اس کوتاہی سے توبہ کرنا چاہیے. اور کیا فضیلت ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت کے دن تم اللہ رب العزت کو ایسے دیکھو گے جیسے چودہویں رات کا چاند دکھتا ہے. یہ مثال کیوں دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ آپ جانتے ہیں چاند اور سورج, اس کے اندر یہ کمال ہے کہ پوری دنیا کے لوگ اگر ایک ساتھ کہیں جمع ہو کر کے دیکھنا چاہیں تو ہر ایک کو برابر دکھے گا, چاہے کوئی چھوٹا ہو چاہے لمبا ہو, چاہے کوئی اونچائی پر کھڑا ہو چاہے کوئی نیچے کھڑا ہو, کسی گہرائی میں کھڑا ہو, ہر ایک کو برابر دکھے گا. کہا جیسے تم چاند دیکھتے ہو ایسے قیامت کے دن اللہ کو ایک ساتھ تم دیکھو گے, اور بھیڑ بھاڑ کا احساس نہیں ہوگا کہ بہت بھیڑ ہے مجھے نہیں دکھ رہا ہے, سب کو دکھے گا. اللہ رب العزت کا دیدار تمام مومنوں کو ملے گا, لیکن یہ کب ملے گا؟ جو لوگ اس نماز کی حفاظت کرتے ہیں, جو لوگ اس نماز کی کو پابندی کے ساتھ پڑھتے ہیں. آپ جانتے ہیں اللہ کا دیدار یہ جنت کی تمام نعمتوں سے بڑی نعمت ہوگی. جب اہل جنت جنت میں چلے جائیں گے, اللہ رب العزت ان سے پوچھے گا کچھ اور چاہیے, وہ کہیں گے اللہ تو نے جنت دے دی, اب اس کے بعد اور کیا چاہیے؟ اللہ رب العزت اس کے بعد انہیں اپنا دیدار کروائے گا, اپنا جلوہ انہیں دکھائے گا. اس جلوہ کو دیکھنے کے بعد ایمان والوں کے نگاہ میں جنت کی وہ ساری نعمتیں جو بہت قیمتی ہیں پھیکی پڑ جائیں گی. وہ نعمت اگر حاصل کرنی ہے تو اس نماز کی پابندی ہم کریں. میرے بھائیوں میں چند وہ چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اسی طرح ایک اور روایت ہے, آپ جانتے ہیں روزانہ فرشتوں کی ڈیوٹی بدلتی ہے, ایک عصر کے بعد ایک فجر کے بعد. اللہ رب العزت اچھی طرح جانتا ہے کون کیا کر رہا ہے, لیکن فرشتوں سے اللہ پوچھتا ہے کہ میرے بندوں کو تم نے کس حال میں چھوڑا ہے, تو نمازیوں کے تعلق سے وہ رپورٹنگ کرتے ہیں, اے اللہ ہم جب گئے تھے ڈیوٹی پر تب بھی نماز میں ہم نے ان کو پایا تھا, جب واپس آئے ہیں تب بھی ہم نے پایا ہے. اور کچھ لوگوں کے بارے میں کیا کہتے ہوں گے؟ اے اللہ ہم جب گئے تھے تب بھی خرید و فروخت میں صرف تھے, اور جب واپس آئے تو سونے میں چھوڑ کے آئے ہیں. میرے بھائیو ان کی رپورٹنگ اس طرح روزانہ ہو رہی ہے, تو یہ بھی وعید ہے ان لوگوں کے لیے جو اس نماز سے کوتاہی کرتے ہیں. یہ نماز ہم سے ضائع کی ہوتی ہے میرے بھائیو, اس کے کچھ اسباب میں نے نوٹ کیے ہیں مختصراً. بہت سارے اسباب ہو سکتے ہیں, اس میں سے ایک پہلا سبب ہے میرے بھائیو کہ ایک آدمی کو کسی بڑی نیکی سے محروم کیا جانا, یہ اللہ رب العزت کی طرف سے سزا بھی ہوتی ہے. بعض گناہوں کی سزا اللہ اس طور پر دیتا ہے کہ اس کے نیکیاں کرنے کی توفیق اللہ چھین لیتا ہے.
یہ بھی ایک سزا ہے اللہ کی طرف سے. آپ نیکیاں نہیں کر پاؤ گے جنت کیسے ملے گی, نیکیاں نہیں کر پاؤ گے اللہ کے یہاں کامیابی کیسے ملے گی, یہ خود ایک بہت بڑا عذاب ہے. اس لیے کہا جاتا ہے اللہ رب العزت جس کو دولت دے اسے خرچ کرنے کی توفیق دے, یہ بھی اللہ کی ایک بہت بڑی توفیق ہے, اور جسے دولت دے دے اسے خرچ کرنے کی توفیق نہ ملے گویا وہ ایک عذاب میں گرفتار ہے. وہ لوگ اپنے آپ کو ہوشیار نہ سمجھیں جو اپنی دولت کو بچا کر رکھتے ہیں, وہ خرچ کرنا نہیں چاہتے ہیں, وہ سمجھتے ہوں گے میں بڑا جینیس اور ہوشیار ہوں. نہیں, ہو سکتا ہے اللہ نے ان کو ایک عذاب میں ڈال دیا ہو اور ان کے ہاتھ سے کچھ نکل نہیں پا رہا ہے. ان کے ہاتھ سے کچھ اس لیے نہیں نکل رہا ہے کہ ڈر لگ رہا ہے کہ میرا مال لوٹا جا رہا ہے, میرا مال سب ختم ہو جائے گا. کہیں تھوڑی سی اگر بات آ جائے خرچ کرنے کی تو آدمی کے پاس ہزار بہانے ہیں. بڑا مندی کا دور ہے, کساد بازاری ہے, کہیں سے کچھ آتا جاتا نہیں ہے. اور اگر بڑی بڑی شادیوں میں آج تو صرف شادیاں طے کرنے میں لاکھوں خرچ ہو رہے ہیں, کوئی مندی کا دور نہیں, کوئی کساد بازاری نہیں. چاہے اس کا اس کو ٹوپی پہنانا پڑے, اس کا اس کا لے کے بیٹھے رہے تو بھی چلے گا, لیکن اپنی جو حوث ہے, اپنی جھوٹی جو تشہیر ہے وہ نہیں کم ہونا چاہیے. چاہے کسی کی جائیداد کسی کا حق دبا کے بیٹھا ہوا آدمی وہ بیچارہ چکر بے چکر کاٹے جا رہا ہو, لیکن یہ سب کم نہیں ہونے والا ہے. لیکن جہاں کہیں کہا جائے بھائی اللہ کے راستے میں کچھ دو, اللہ کا مال ہے اللہ کے راستے میں دو. اللہ نے بڑی ایک نقطے کی بات کہی ہے میرے بھائیو, وَآتُوهُم مِّن مَّالِ اللَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ, اللہ کے بندو اللہ کے اس مال میں سے اللہ کو دو جو اللہ کا مال ہے تمہارا نہیں ہے. ایک مومن کو ہمیشہ یہ تصور رکھنا چاہیے کہ جو میرے ہاتھ میں ہے میرے جیب میں ہے جو میرے نام پہ لکھا ہوا ہے وہ سب کچھ میرا نہیں ہے, یہ اللہ کا ہے. وَآتُوهُم مِّن مَّالِ اللَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ. بہرحال یہ دوسرا موضوع ہو گیا. تو ایک اگر کسی کو یہ توفیق نہیں ملتی ہے تو اللہ کی طرف سے ایک سزا کے طور پہ یہ توفیق نہیں مل رہی ہے. اس سزا سے بچنے کا راستہ یہ ہے کہ اللہ سے توبہ کرے, اپنی کوتاہیوں سے توبہ کرے اور اللہ سے توفیق مانگے کہ اللہ مجھے اس کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرما. اسی طرح ایک وجہ ہے کہ ایک بندہ اس میں جو اللہ نے اجر و ثواب رکھا ہے اس سے کوتاہ ہے, اس سے غافل ہے. کتنا بڑا اجر ہے کہ دو رکعت فجر کی نماز پڑھے پوری دنیا کی دولت روزانہ جمع کر رہا ہے, پوری دنیا سے بڑی دولت جمع کر رہا ہے. یہ نہیں پتا ہے اسے, اسے نہیں پتا ہے کہ میری حاضری روزانہ اللہ کے یہاں سونے والوں میں لکھا جا رہا ہے, اسے نہیں پتا ہے کہ مرنے کے بعد مجھے پتھروں سے مارا جائے گا, اسے نہیں پتا ہے کہ میں منافقوں کے راستے پر چل رہا ہوں, اسے نہیں پتا ہے. یا پتا ہے لیکن احساس زندہ نہیں ہے, احساس مردہ ہے. ورنہ اگر احساس زندہ ہوتا, آپ سوچیں آپ کو سوئے میں کوئی آ کر کے بھاری پتھر سے مارے تو آپ کی نیند اڑ جائے گی, آپ کو نیند آئے گی نہیں آئے گی. یہاں تو اگر کوئی پیمنٹ دینے کو صبح آپ کو 4 بجے بلا لے مجال کیا نیند آ جائے آپ کو. اور اس چونکہ نیند اس لیے آ رہی ہے کہ نہ اس کی سزا کا ہمیں خیال ہے نہ اس کی اہمیت کا ہمیں خیال ہے. تو نماز کے ضائع کرنے کا, فجر کی نماز کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ ہم اس کی اہمیت سے ناواقف ہیں, یا واقف ہیں مگر احساس زندہ نہیں ہے, یا اس پر جو سزائیں ہیں اس سے ہم اور آپ غافل ہیں. اسی طرح ایک سبب یہ ہے میرے بھائیوں کہ اللہ, اس کا ایک سبب یہ ہے کہ اس کے ترک کرنے پر, چھوڑنے پر جو ایک بندے کے اوپر اثرات ہوتے ہیں دن بھر, اس پر جو کسلان اور سستی کے جو اثرات ہوتے ہیں, جو اس کے ذہن و دماغ پر اثرات ہوتے ہیں, ذہن و دماغ پر جو اثر ہوتا ہے, اس کے بدن پر جو اثر ہوتا ہے, وہ کاہل اور سست ہوتا ہے, اس کا احساس اسے نہیں ہے, اس لیے یہ نماز چھوڑتا ہے. ایک وجہ اور اس کے چھوڑنے کی کہ رات میں ہم اور آپ کے ہاں عموماً ہم نے جو روٹین بنا لی ہے دیر تک جاگنے کی اور دیر سے کھانے کی اور دیر سے سونے کی, یہ ایک بہت بڑا سبب ہے. آپ دیکھیں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں عشاء کی نماز کے بعد بات کرنے سے منع کیا ہے. آپ جانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عشاء سے پہلے سونے کو ناپسند کرتے تھے اور عشاء کے بعد فضول باتیں کرنے کو ناپسند کرتے تھے.
ایسا نہیں ہے کہ بالکل حرام ہے، کوئی اپنے گھر میں بات نہیں کر سکتا، کوئی اپنے گھر میں اپنے بچوں سے گفتگو نہیں کر سکتا، مطلب یہ کہ بلا وجہ کہیں بیٹھ کر کے، بلا وجہ کہیں ہوٹلوں پہ وقت گزاری کر کے، رات میں دیر سے سونے کی جو عادت ہے، اسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند کیا ہے. اس میں ایک بڑی وجہ یہ ہے، جب آپ رات میں دیر سے سونے کی عادت ڈالو گے تو آپ فجر میں کیسے اٹھ سکتے ہو؟ اس میں فجر کے ضائع کرنے میں ایک بہت بڑا اور بہت بڑا کردار ہے کہ ہم نے اپنی زندگی کی جو روٹین اپنے ہاتھ سے بنائی ہے. بہت سارے لوگ ہو سکتے ہیں کچھ مشکلات میں ہوں، کسی سسٹم کے پابند ہوں، انہیں بھی اس سے نکلنے کا کوئی راستہ نکالنا چاہیے، تلاش کرنا چاہیے. لیکن جن کا اپنا پرائیویٹ کاروبار ہے، جس کے وہ اونر ہیں، جس کے وہ چاہے جب چاہے بند کریں، جب چاہے کھولیں، اور کوئی مجبوری بھی نہیں ہے، مارکیٹ بھی بند ہو جاتا ہے، لیکن کہتے ہیں کون اتنا جلدی سوتا ہے یہاں بمبئی شہر میں، کون اتنے جلدی سوتا ہے؟ بلکہ اگر کبھی کوئی فون کرتا ہے 10-11 بجے، ارے آپ اتنے جلدی سو گئے، ابھی تو ہم لوگوں نے کھانا بھی نہیں کھایا. کوئی کمال نہیں ہے، یہ انسانوں کا کام نہیں ہے. الو رات میں جاگتا ہے ہاں، لیکن انسان جو ہے یہ رات میں سوتا ہے. اللہ رب العزت نے رات کو سونے کے لیے، آرام کے لیے بنایا، رات کو عمل کے لیے نہیں. کسی کے ساتھ کچھ استثنائی حالت ہو الگ معاملہ ہو، لیکن بلا وجہ ہوٹلوں پر بیٹھ کر کے، بلا وجہ نکڑوں پر بیٹھ کر کے، چار لوگوں کو جمع کر کے چلو ذرا ہو کے آتے ہیں، چلو ذرا بڑا فلاں ہوٹل پہ بیٹھتے ہیں، ان ساری چیزوں کی قطعاً گنجائش نہیں ہے. وہ بیچارے بھی جنہوں نے اپنی عمر ساری ابھی گزار دی ہے، کچھ حصہ بچا ہے، انہیں تو کم سے کم آگاہ ہو جانا چاہیے. اور اس سلسلے میں چونکہ خواتین بھی خطبہ سنتی ہیں، اس لیے ان سے گزارش ہے، ان کے گھر میں گھروں کا ماحول، ان کے ہاتھ میں گھروں کا ماحول بنانا بہت بڑا ہے، ان کے ہاتھ میں بڑی ذمہ داری ہے. وہ اپنے گھر کا ماحول ایسا بنائیں کہ گھر میں جلدی لوگ آئیں، جلدی لوگ کھائیں، جلدی لوگ سوئیں، ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے. مجھے یاد ہے، میں نے اس سے پہلے بھی کہیں ذکر کیا تھا، ایک خاتون تھیں، انہوں نے اپنے گھر میں یہ اصول بنا دیا تھا کہ اتنے بجے سارے گھر کے افراد گھر میں آنے چاہیے، ورنہ انٹری نہیں ملے گی، چاہے شوہر ہی دیر سے آئے. اللہ کوئی استثنائی صورت ہو، کسی کے ساتھ کوئی سفر میں ہو سکتا ہے، لیکن بجا وجہ کوئی تاخیر سے آتا ہے تو کسی بیٹے کو انٹری نہیں ملے گی. آپ جانتے ہیں، آج میں جانتا ہوں ان کی اولاد یورپ اور امریکہ میں بڑی بڑی پوسٹوں پر ہیں، لیکن وہ سارے بچے آج بھی باقاعدگی کے ساتھ اس بگڑے ہوئے ملک میں رہتے ہوئے بھی کبھی نماز کی کوتاہی نہیں کرتے ہیں. اس میں ان عورتوں کا، ان گھر کی خواتین کا بڑا کردار ہے، انہیں ماحول بدلنے کی کوشش کرنی چاہیے. جو یہ دیر سے سونے اور دیر تک جاگنے کی جو ہم نے لت لگا لی ہے، یہ دنیا میں بھی مصیبت ہے. دنیا میں آپ ڈاکٹروں کے پاس جائیے، ایک بڑا سبب بتائے گا کہ آپ کو اپنا موٹاپا کم کرنا ہے، آپ کو اپنی بیماری حل کرنی ہے، تو سب سے پہلا اس کا حل یہ ہے کہ آپ کھانا جلدی کھائیے اور جلدی سونے کی کوشش کریے. یہ دیر سے جو آپ کھاتے اور سوتے ہیں، اس بیماری کا ایک بڑا سبب ہے، اس شوگر کا بڑا سبب ہے، بی پی کا بڑا سبب ہے. آپ دنیا میں بھی دیکھیں، بیماریوں کا ایک بڑا سبب ہے یہ. اس لیے کہ رات میں دیر تک روزانہ جاگ جاگ کر کے دماغ کتنا برداشت کرے گا، کتنا یہ برداشت کرے گا؟ اس باڈی میں اس کی بھی ایک طاقت ہے، اس کی ایک کھمتا ہے، اس سے زیادہ وہ کتنا برداشت کرے گا؟ اس لیے میرے بھائیوں، ہمیں اس روٹین کو بدلنا چاہیے. یہ بھی ایک بڑا سبب ہے ہم جو نماز کو ضائع کرتے ہیں. ایک بڑا سبب یہ ہے کہ ہمارے یہاں اکثر رات کو ہی ہیوی کھانا کھانے کی عادت ہے، یہ بھی ایک بڑا سبب علماء نے ذکر کیا ہے. آپ کبھی اس بات کا تجربہ کریے، آپ ہلکی غذا رات میں کھائیے، صبح آپ کو فرحت لگے گی، صبح آپ کا بدن نشیط رہے گا، آپ کے اندر سستی کے آثار نہیں ہوں گے. اور کبھی ہیوی کھانا کھا کر دیکھیے، صبح اٹھنے میں آپ کو بھاری لگے گا، آپ کو بھاری پن لگے گا، آپ کا دل اٹھنے کو نہیں کرے گا. تو ایک بڑا سبب یہ بھی ہے جو ہم بلا محدود جو کھاتے رہتے ہیں، ہم نے کھا کے لیے آگ بھرا لی ہے، جتنا پانی اتنا جو لوگ کھاتے جاتے ہیں، فجر کی نماز کے ضائع کرنے کا ایک سبب یہ ہے. ایک آخری سبب میں کہہ کے اپنی بات ختم کروں گا. میرے بھائی، ایک بڑا سبب یہ ہے کہ رات میں کم سے کم ہماری نیت ہونی چاہیے، ہماری نیت ہی نہیں ہوتی. کتنے لوگوں کی نیت ہوتی ہے کہ ہمیں صبح فجر میں اٹھنا ہے، ہم نے تو عادت بنا لی ہے کہ ابھی ہمیں سونا ہے، 8 بجے اٹھنا ہے، ابھی ہم 12 بجے سو رہے ہیں، 2 بجے سو رہے ہیں، ہمیں
صبح 10 بجے اٹھنا ہے اور ذرا دیکھنا پہ جانا. ہم نے تو پہلے کی نیت بنا لی ہے, ہم نے کتنی بار ارادہ کیا کہ نہیں ہمیں ہر حال میں اٹھنا ہی ہے. کیسے اٹھنا ہے؟ آپ مرتا لگائیے, آپ الارم لگائیے, ایک نہیں دو لگائیے, ایسا لگائیے کہ پہلے اٹھائے آپ کو سونے پڑے, اور ایسا دور رکھیے کہ میں نے وہاں اٹھ کے جائے یہ بند رہا ہو, اور ایسا آپ تیاری کریے کہ گھر کے لوگوں کو آپ آگاہ کریے کہ نہیں میری نماز کو بھی نہیں کی ہے, مجھے فجر میں کسی بھی حال میں آنا ہے. آپ اپنے گھر کا یہ ماحول بنائیے, خواتین اپنے گھروں کا یہ ماحول بنائیں, انشاءاللہ اللہ کی طرف سے گھروں میں ایک برکت ہوگی, گھروں میں اللہ کی طرف سے ایک اچھا ماحول پیدا ہوگا. ایک پر بھی اس میں کوتا ہے, اگر آپ کی بہو کوتا ہے, آپ کا بیٹا کوتا ہے, تو اللہ رب العزت کی طرف سے اللہ رب العزت کی طرف سے بے برکتی کے آثار آپ کے گھروں میں قابض ہوں گے. میرے بھائیو, آپ قربان جائیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر. آپ نے کتنی بڑی ذمہ داری ادا کی ہے, جس نبی پر پوری امت کا بوجھ تھا, اپنوں کا, غیروں کا, مسلمانوں کا, غیر مسلموں کا, اس کو دعوت دینا ہے, اس ظالم کو کیسے سیدھے راستے پر لانا ہے, رات کو اٹھ کر کے دعائیں کرنا, رات کو لمبا لمبا قیام کرنا. لیکن آپ اپنے گھر کے اپرادھ کو کبھی بھلا نہیں ہے. آپ نے برابر جا کر کے اپنی اولاد کو جگانا ہے. آپ خود اس نبی پر قربان جائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بچی فاطمہ رضی اللہ عنہا کا نکاح کر دیا حضرت علی سے, اپنے شوہر کے گھر ہیں. لیکن ایک بات کی ذمہ داری ایسا نہیں ہے کہ شادی کے بعد ختم ہو جاتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے فرض سے پہلے داماد اور بیٹی کے گھر جاتے تھے اور کہتے تھے اللہ کے بندوں اٹھو اور نماز پڑھو. ہماری ذمہ داری ادا کر رہے ہیں, ہماری مائیں ادا کر رہی ہیں, جو اپنے شوہروں کو جگاتی ہوں, اپنے بیٹا اور بیٹیوں کو جگاتی ہوں, اپنے بہوؤں کو جگاتی ہوں, کہتے ہیں سمجھدار ہیں. ہماری یہ ذمہ داری کون سی نہیں؟ آپ جیسے اپنے گھر کے تمام ذمہ داریوں کے سرپرست ہوتے ہیں, آپ سرپرستی کرتے ہیں, آپ مالک بنے رہتے ہیں, تو ان دنوں کا کون مالک دوسرا کا بن جائے گا؟ اس لیے میرے بھائی, ایک بڑی ذمہ داری گھر کے جو ذمہ دار ہیں, جو سرپرست ہیں, جو عمر دار خواتین اور عورتیں ہیں, ان کی ذمہ داری ہے کہ اپنے گھروں میں اپنے بچوں کی نگرانی کریں. نہیں, یہ گھر میں نہیں چلے گا. گھر میں یہ ماحول بننا چاہیے کہ کوئی بے نمازی ہمارے گھر میں نہ رہے. انشاءاللہ اللہ کی طرف سے برکت ہوگی. کبھی کسی کروڑ کتنے کا کوئی خطرہ نہیں ہوگا. وقت ویسے اللہ رب العزت نے جو لکھا ہو کوئی ٹال نہیں سکتا ہے, لیکن یہ اسباب ہیں اللہ کی برکت کو حاصل کرنے کی. اللہ رب العزت برکتیں نازل کرتا ہے صبح صبح. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی ہے, اللہ میری امت کے لوگوں کی صبح میں تو برکتیں نازل فرما دے. وہ برکتیں ہم کہاں اپنی لیتے ہیں؟ نیند میں گزار. وہ برکت کہاں جائے گی؟ برکت کا مطلب کوانٹیٹی نہیں ہے, زیادہ مال میں زیادہ نہیں ہے. برکت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے جو مال دیا ہو ہمارے لیے سکون کا ذریعہ ہو, ہمارے لیے راحت کا ذریعہ ہو. کہیں گھر ہو جانا یہ سکون کا یہ برکت نہیں ہے. دولت ایک نہیں کئی کوانٹیٹی میں ہو جانا یہ برکت نہیں ہے. برکت وہ ہے جو ہمارے لیے زندگی کی سکون اور راحت کا ذریعہ ہو. اللہ رب العزت سے دعا, اللہ تعالیٰ ہم سب کی اصلاح فرمائے. یقیناً ہم سب اس کوتاہی کے شکار ہیں. جو اسباب بتائے گئے ہیں ان اسباب کو بنیاد بنا کر اگر ہم چاہیں تو اس اہم عبادت اور اہم نماز کی حفاظت کر سکتے ہیں. اور روزانہ ایک بڑا سرمایہ جو ہم سے ضائع ہو رہا ہے اور ایک بڑی سزا کے جو مستحق بن رہے ہیں اس سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے, اپنی کوتاہیوں سے صحیح ہونے کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله أتمني ورحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله يرضى.